अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवल बाय नादिया। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुना रही हूँ जो एक आसिफी मकान की है, जहाँ एक खौफनाक आत्मा अपने पंजे गाड़े बैठी हुई थी। तो आइए शुरू करते हैं। अदनान को ऐसे महसूस हुआ जैसे इसके मुंह पर पानी के छींटे पड़े हों। वो नींद से बेकरार होकर बेदार हो गया। वो इस वक्त गहरी नींद में था। दिन भर गर्मी रहने के सबब घर के कमरों में हब्स था। इसे कमरे में नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो सहन में चारपाई डालकर लेट गया था। ठंडी ठंडी हवा के झोंके लगने पर उसे जल्द ही नींद आ गई थी। सहन में एक घना नीम का दरख्त भी था, जो हवा चलने पर ठंडी ठंडी हवा से जिस्म को ठंडा कर देता था। वो किराए के मकान में रहता था और ये मकान भी किराए पर लिए उसे 1 हफ्ता ही हुआ था, जब अदनान अपने दोस्तों के साथ इस मकान में अपना सामान डाल रहा था तो एक अधेड़ शख्स जिसका नाम वक़ार अहमद था, उसने इन्हें हैरत से देखा। क्या तुमने इस मकान को किराए पर लिया है? उसने पूछा। हाँ, अदनान ने जवाब दिया। इस मकान में लोग ज़्यादा दिन रहते नहीं हैं और जल्द ही किसी और जगह चले जाते हैं। उसने अदनान की मालूमात में इजाफा किया। वो क्यों? अदनान चौंका। सुना है कि इस मकान में आसेब है। वो किसी किराएदार को बर्दाश्त नहीं करता है, इसलिए ये मकान आए दिन खाली होता रहता है और दूसरे मकानात की निस्बत इस मकान का किराया भी इसीलिए बहुत कम है। इस मकान में रहने का मुझे ये भी फ़ायदा है कि मेरा ऑफिस नज़दीक है, आसानी से दफ्तर जा सकता हूँ। ऑफिस वक्त में भी वालिदैन की देखभाल को आ सकता हूँ, अदनान ने कहा। ये मकान किराए पर लेने से पहले तुम्हें मालूमात कर लेनी चाहिए थी, उस शख्स ने कहा। यह मुझसे गलती हो गई है, वाकई मुझे पहले मालूमात हासिल करनी चाहिए थी, अदनान ने कहा। किसकी बातों में आ रहे हो? ये सब फजूल की बातें हैं, उसका दोस्त जवाद, जो उसके साथ था, उसने वक़ार अहमद के जाने पर कहा। दुनिया से कहाँ पहुंच गई है और हम अभी तक भूत परीत और आसिफ के चक्कर से नहीं निकल सके। मैं खुद आसिफ वगैरह पर यकीन नहीं करता हूँ यार। बस इस शख्स का दिल रखने को उसे कुछ नहीं बोला, अदनान ने कहा। इसकी बात पर वो मुस्कुरा दिया। अदनान ने बेख्तियार चेहरे पर पड़ने वाले कतरों पर उंगली फेरी। उसे अपने चेहरे पर चिपचिपाहट का एहसास हुआ। उसने जो गौर से उंगली को देखा तो उस पर खून लगा हुआ था। वो घबराकर चारपाई पर उठकर बैठ गया। खून देखकर वो सख्त खौफजदा हो गया था। अदनान ने ऊपर की तरफ नजर उठाकर देखा। नीम के दरख्त पर एक आदमी का सर टिका हुआ था, जिसकी गर्दन से खून के कतरे टपक रहे थे। इस चेहरे ने जो अदनान को अपनी तरफ मुतवज्जा पाया तो जोर जोर से हंसने लगा। अदनान को आसिफ वगैरह पर कोई यकीन न था, लेकिन आज एक दरख्त से लटके हुए सर को देखकर वो बुरी तरह से खौफजदा हो गया था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उसने फौरन से चारपाई उठाई और अंदर कमरे में चला गया। उसका दिल बुरी तरह धक धक कर रहा था। इस अधेड़ उम्र आदमी की बात सच साबित हो गई थी। उसने बिल्कुल ठीक कहा था। ये वाकई आसिफ ज़दा मकान था। ये मकान किराए पर लेकर वो फंस गया था। इतनी जल्दी उसे दूसरा मकान भी नहीं मिल सकता था। बिस्तर पर लेटा वो सोच रहा था, अपने वालिदैन को ये बात बताए या नहीं। मकान के आसिफ ज़दा का सुनकर वो इससे ज़्यादा खौफज़दा हो जाएंगे और वो इन्हें खामखा परेशान करना नहीं चाहता था। अचानक इसे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे किसी ने खिड़की पर दस्तक दी है। अदनान ने खिड़की खोलकर बाहर देखा। वो इंसानी खोपड़ी अब दरख्त से नीचे आ गई थी और खिड़की के नज़दीक फ़ज़ा में मुअल्लक़ थी। अदनान ने घबराकर फ़ौरन से खिड़की बंद कर दी। खौफ के मारे उसका पूरा बदन पसीने में तर हो गया था। अदनान की जब कुछ समझ में न आया तो उसने जो कुरानी आयत उसे याद थी उनकी तिलावत शुरू कर दी। आयत की तिलावत करने पर अदनान को सुकून महसूस हुआ और वह जब बिस्तर पर लेटा तो उसे नींद भी फौरन आ गई और सुबह सवेरे ही उसकी आंख खुली। वो तैयार होकर दफ्तर चला गया। दफ्तर में सारा दिन बार बार उसे रात का वाक़या याद आता रहा। वो दिल ही दिल में खुदा से दुआ मांगता रहा कि इसके वालिदैन को आसिफ तंग न करे। दफ्तर से छुट्टी होने पर जब अदनान घर जा रहा था तो रास्ते में वही शख्स वक़ार अहमद मिला। मियाँ कैसे हो? उसने पूछा। हाँ ठीक हूँ, अदनान ने जवाब दिया। ऐसा लगता है अभी तुम्हें इस आसिफ ने तंग नहीं किया है, वक़ार अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। आज रात तंग किया था, अदनान ने बताया। फिर क्या हुआ? वो एक सर था। इस सर को किसी इंसान के जिस्म से जुदा किया गया है। सर से खून भी टपक रहा था। तुम तो इस सर को देखकर घबरा गए होगे। हाँ, मैं घबरा गया था। सहन से कमरे में चला गया और फिर जो भी कुरानी आयत मुझे याद थी मैंने पढ़ना शुरू कर दी। इसका फ़ायदा ये हुआ कि आसिफ ने तंग नहीं किया और मैं सुकून की नींद सो गया। तुम्हारा नसीब अच्छा है कि तुम्हें इस मौके पर कुरानी आयत पढ़ने का ख्याल आ गया, और ये अमूमन
ورنہ عموماً یہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ گھبراہٹ میں جو یاد ہوتا ہے وہ بھی بھول جاتے ہیں۔ تم ایسا کرو کہ کسی بھی طرح اس گھر سے نکلنے کی کوشش کرو، ورنہ کبھی بھی آصف تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے، وقار احمد نے کہا۔ ہاں میں ایسا ہی کروں گا، عدنان نے کہا۔ پھر جب وہ گھر میں گیا تو والدین کو پرسکون پایا۔ عدنان سمجھ گیا کہ آصف نے اس کے والدین کو تنگ نہیں کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ آصفی سر کی حد محض اس تک ہے اور وہ اپنی حد میں ہی تنگ کرتا ہے۔ رات میں بھی سخت گرمی و ہبس تھی۔ عدنان کو ایسے موسم میں کمرے میں سونے کی عادت نہیں تھی، اس لیے وہ اپنی چرپائی و بستر صحن میں لے آیا۔ صحن سے قبل وہ اپنے جسم پر قرآنی آیت پڑھ کر پھونکنا نہیں بھولا تھا۔ اندھیری رات کو کسی کے زوردار قہقہہ لگانے پر عدنان کی آنکھ کھل گئی۔ نیم کے درخت پر سر لٹکا ہوا تھا اور اس نے زوردار قہقہہ بھی لگایا۔ عدنان کے بیدار ہونے پر وہ چہرہ قہقہہ لگا کر مسکرایا۔ تم بہت ہوشیار اور عقل مند ہو، تم نے قرآنی آیات پڑھ کر اپنا احصار کر لیا ہے۔ میں بھی کسی انسان کو نقصان پہنچانا نہیں چاہتا، وہ بولا۔ پھر اس طرح انسانوں پر ظاہر ہونے کا کیا مقصد ہے؟ عدنان نے پوچھا۔ میں ان سے مدد چاہتا ہوں، مگر انسان میری مدد کرنے کی بجائے خوف زدہ ہو کر یہ گھر ہی چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ تم کس طرح کی مدد چاہتے ہو مجھے بتاؤ۔ عدنان کا کچھ خوف کم ہو گیا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا جسم مکمل ہو جائے۔ میرا سر کہیں اور ہے اور جسم کہیں اور، میری روح بے چین رہتی ہے، انسانی سر نے کہا۔ تمہارے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ میں ایک تاجر تھا، ایک رات میں حیدرآباد سے رقم کی وصولی کر کے کراچی میں اپنے گھر جا رہا تھا کہ اس زیر تعمیر مکان کے قریب مجھے چار آدمیوں نے اسلحے کے زور پر روک لیا اور مجھے حکم دیا کہ جو کچھ بھی ہے وہ ہمارے حوالے کر دو۔ موت کے خوف سے میں نے اپنی ساری رقم ان کے حوالے کر دی۔ وہ اس پر بھی مطمئن نہ ہوئے اور تقاضا کرنے لگے کہ میں نے جو اپنی قمیض کی خفیہ جیبوں میں رقم چھپائی ہے وہ بھی نکال دوں۔ میرے پاس جو کچھ تھا وہ میں نے ان کے حوالے کر دیا تھا، اب انہیں مزید کیا دیتا؟ میں نے لاکھ انہیں یقین دلایا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، مگر وہ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہ تھے۔ مجبوراً میں نے ان سے کہا کہ تم لوگ خود میری تلاشی لے لو۔ اس پر وہ بگڑ گئے اور مجھے پکڑ کر میری گردن پر چھری رکھ دی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ وہ اپنی اس ناپاک کوشش میں کامیاب نہ ہوں، لیکن میں ناکام رہا اور وہ میری گردن پر چھری پھیرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس وقت یہ گھر زیر تعمیر ہونے کا انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ ان چاروں نے کچے صحن میں میرا جسم چھپا دیا اور میرا سر اپنے ساتھ لے کے چلے گئے۔ پھر کچھ فاصلے پر قبرستان میں برگد کے درخت کے نیچے گڑھا کھود کر دفنا دیا تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ صحن میں کسی کی لاش دفن ہے۔ یہ مکان تعمیر ہو گیا۔ چونکہ صحن کو کچا ہی رہنے ہی دیا گیا تھا، اس لیے گھر والوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ صحن میں کسی کی لاش دفنائی گئی ہے۔ مالک مکان نے اس مکان میں خود رہنے کے بجائے کرائے پر چلانے کے لیے تعمیر کرایا تھا، اس لیے جو اس مکان میں کرایہ دار آیا وہ میری مدد کرنے کی بجائے اس مکان کو خالی کر کے بھاگ گیا۔ قبرستان میں کیسے پتہ چلے گا کہ تمہارا سر کہاں ہے؟ اسی قبرستان میں ایک ہی برگد کا درخت ہے، وہ درخت کی جڑوں کے پاس سے زمین کھودنے پر میرا سر نکل آئے گا۔ اس سر کو میرے جسم کے ساتھ دفن کر دیا جائے تاکہ میری بے چین روح کو قرار حاصل ہو جائے، انسانی سر نے کہا۔ تمہاری روح کو چین کیسے آئے گا؟ تمہارے قاتل تو اس زمین پر دندناتے پھر رہے ہیں، عدنان نے کہا۔ میرے قاتل ایک واردات کرتے ہوئے پولیس کے ہاتھوں ہلاک ہو چکے ہیں، انہیں اپنے کیے کی سزا مل چکی ہے، انسانی سر نے بتایا۔ ٹھیک ہے، میں مالک مکان سے بات کر کے تمہارا دھڑ صحن سے نکال کر قبرستان میں دفنانے کی پوری کوشش کروں گا، عدنان نے کہا۔ تم یہ کام کر لو گے؟ کیونکہ تم بہت بہادر ہو، میرے کل ڈرانے پر بھی تم مکان خالی کر کے نہیں بھاگے، انسانی سر نے کہا۔ دوسرے دن مالک مکان اور پڑوسیوں کی مدد سے صحن کو کھودا گیا تو وہاں واقعی انسانی لاش تھی جس کا سر نہیں تھا۔ برگد کے درخت کے نیچے سے اس دھڑ کا سر بھی نکل آیا۔ اسے اس جسم کے مکمل ہو جانے پر قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ یہ کام کر کے عدنان کو سکون آ گیا تھا، اس نے ایک مردہ جسم کی خواہش پوری کر دی تھی۔ رات کو جب عدنان سویا تو اسے خواب میں وہ سر اپنے جسم کے ساتھ نظر آیا۔ وہ بہت مطمئن اور مسرور نظر آ رہا تھا۔ اب تو تم خوش ہو نا؟ عدنان نے پوچھا۔ ہاں میں بہت خوش ہوں، تم نے میری دلی خواہش پوری کر دی ہے، اس نے کہا۔ کیا اب بھی کسی کو نظر آؤ گے؟ عدنان نے پوچھا۔ نہیں، اب میں کسی کو نظر نہیں آؤں گا، اور تم بے فکری سے اس مکان میں جب تک رہو، اور تمہارے بعد بھی کوئی آئے گا تو وہ بھی یہاں مطمئن رہے گا، اس نے کہا۔ عدنان خوش تھا کہ اسے اب وہ انسانی سر تنگ نہیں کرے گا۔ مالک مکان عدنان سے خوش تھا کہ اس نے اس کے مکان کو آصف سے آزاد کرا لیا ہے۔ وہ مکان عدنان کو اس لیے اچھا لگ رہا تھا کہ وہ اس کے آفس کے قریب ہے،
اس کے آفس جانے پر کسی قسم کا ڈر خوف نہیں رہتا تھا۔ دفتر میں بھی وہ مطمئن رہتا